ایک اور معروف روایت ہے کہ جسے حضرت سیدنا نعمان بن مرہ انصاری رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے استفسار کیا فرمایا کہ شرابی زانی اور چور کے بارے میں تم لوگوں کی کیا رائے ہے تین چیزیں بیان فرمائی کہ شرابی زانی اور چور کے بارے میں تم لوگوں کی کیا رائے ہے اچھا یہ واقعہ ان تینوں چیز کے حوالے سے ان تینوں امور کے حوالے سے قرآن مجید میں احکامات کے نزول سے پہلے کا ہے صحابہ کرام کی مجلس میں ہے آکا علیہ السلاۃ والسلام نے پوچھا کہ شرابی زانی اور چور کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے تو آقا علیہ السلاۃ والسلام نے فرمایا کہ بڑے یہ تینوں بڑے سخت گناہ ہے اور ان پر سزا ہے مگر سب سے بدتر چور وہ ہے جو نماز کا چور ہے سب سے بدتر یعنی شرابی زانی اور چور جو مال اسباب چوراتا ہے اس سے بڑا چور وہ ہے جو نماز کا چور ہے تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے چور سے کیا مراد آک ع سلاۃسلام نے فرمایا کہ نماز میں چوری وہ کرتا ہے کہ جو رکوع اور سجود مکمل طریقے سے ادا نہیں کرتا نماز تو پڑھتا ہے لیکن اس کے حق چوری کرتا ہے اس میں سکھا لیتا ہے ہر ہر رکن کو اس کے حق کے ساتھ ادا نہیں کرتا تو وہ نماز کا چور ہے اور اسے آک علیہ اللہ نے شرابی زانی اور مال کے چور سے زیادہ بدتر گردانا ایک اور حدیث مبارکہ ہے جسے سیدنا عبد الرحمان بن عبد الرحمان رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوے کی طرح چونچ مارنے درندوں کی طرح کلائیاں بچھا کر اور اونٹ کی طرح اپنی کسی بھی مسجد میں اپنی جگہ کو مقرر کر لینا اس سے آکل سلاۃ وسلام نے منع فرمایا تھا تین چیزیں کہ سجدے میں کبے کی طرح چونچ مارنا تیزی سے جلد بازی میں اس سے منع فرمایا نماز کے دوران درندے کی طرح اپنی کلائیوں کو بچھا کر خواتین کے لیے اس کی اجازت ہے مردوں کے لیے بچھا کر نماز پڑھتا اس سے اور تیسری چیز فرمایا کہ مسجد کے اندر اپنا ایک خاص مقام مقرر کر لینا اور ہر بار وہیں پر جا کر بیٹھنا اور اس عمل پر اسرار کرنا آکل اسلاۃ والسلام نے ان کے لیے سخت وحید اور گناہ کی اللہ بیان فرمایا کہ یہ گناہ ہے اللہ کا گھر ہے کسی ایک مقام پر قبضہ بنانا اور اس پر اسرار جمانا اس سے سخت بنا فرمایا